अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह दिया मेरे यूट्यूब चैनल पर है। जैसे कि आप जानते हैं कि कल यानी कि सैटरडे के दिन जो है वो कुछ शोज़ कम आए थे। वैसे तो खैर मेरी कोशिश होती है कि रोज़ इस चैनल के ऊपर जो है 3 से 4 शोज़ लग जाया करें, लेकिन कल थोड़ा-सा मैं बिज़ी रही और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि इंडियन मीडिया के ऊपर भी मैं कल बहुत ज़्यादा गई हूँ और तकरीबन 5 के करीब मैंने शोज़ जो थे वो अटेंड किए थे। उसके बाद अपने शोज़ बनाए, फिर थोड़ा अपने काम-वाम जो थे घर के वो किए और उसके बाद मैं इतना थक गई कि मैं गधे-घोड़े बेचकर सो गई। जी हाँ, हमारे यहाँ ऐसा बोला जाता है कि जी अगर कोई एकदम सही ऐसा सोए ना कि होश ही ना रहे दुनिया का, तो कहते हैं कि जी गधे-घोड़े बेच के सो रहे हैं ये तो। तो बिल्कुल जी मैं गधे-घोड़े बेचकर मैं सोई और उस वजह से जो है वो मेरी जो वीडियोज़ थी वो नहीं हो पाई और मैं लाइव पे भी नहीं जा पाई। यानी कि उस तरह से जैसे कि मैं किया करती हूँ रूटीन में, लेकिन ख़ैर आज जो है वो ज़रा मैं फ्रेश उठी हूँ और मैंने सोचा कि सबसे पहले जो है वो वीडियोज़ बनाई जाए, बाकी काम बाद में किए जाएँगे। तो मैं आपको सबसे पहले तो ये बताती चलूँ जो कि आप लोगों को यकीनन मालूम भी होगा कि पाकिस्तान ने जो है एक बार फिर जो है वो मिसाइल का एक एक्सपेरिमेंट किया है और कहा यही जा रहा है कि क्योंकि भारत के साथ हमारा 36 का आंकड़ा चल रहा है, तो इसलिए जी हमने कहा जरा मिसाइल भी टेस्ट कर लें, पता नहीं चलता भी है कि नहीं चलता। तो भारत मिसाइल का हमने एक्सपेरिमेंट किया है और सक्सेसफुली किया है और यकीनन ये देखकर मोदी जी को पसीने आ गए होंगे और मोदी जी ने कहा होगा हैं इनके पास मिसाइल भी है और वो भी इस तरह का कि चलता भी है। लेकिन खैर कोई बात नहीं, हम तो चाहते हैं कि जी टेंशन जो है कम हो, लेकिन बहरहाल पाकिस्तान ने मिसाइल का एक्सपेरिमेंट किया है। उसके साथ साथ पाकिस्तान की तरफ से यानी जो हमारा आज़ाद कश्मीर है जो जिसको के पीओके भी कहा जाता है, वहां पर जी एक दिन पहले भी मीडिया को ले जाया गया था, यानी कि जो अपनी पसंद का मीडिया होता है गवर्नमेंट का उसको। और जी आज के लिए भी कहा जा रहा है कि इंटरनेशनल और लोकल मीडिया को वहां पर आजाद कश्मीर या पीओके का विजिट करवाया जाएगा। उसकी रीजन ये बताई गई है कि भारतीय मीडिया कह रहा है कि जी वहां पर यानी कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो ना सिर्फ ये कि कई जगह पे ये रिपोर्ट की गई है कि वहां पर कुछ ऐसे टेरर कैंप हैं, कुछ मदरसे हैं या कोई इस किस्म के लोग वहां पर रहते हैं जिनको के भारत टारगेट कर सकता है। तो इंटरनेशनल मीडिया और लोकल मीडिया को वहां पर ले जाया गया है और ये बताने के लिए कि देख लो जी कहाँ पे है कैंप, देख लो जी कहाँ पर किसको छुपाया है, ये बताने के लिए जी लेकर गए हैं। जबकि भारतीय मीडिया जो है वो ये बता रहा है कि वहां से मदरसे जो हैं आजाद कश्मीर में कई मदरसे थे जिनको के हटाया गया है, जिनको के छुपाया गया है और देखते हैं कि जी क्या होता है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान की तरफ से ये कहा गया है, पाकिस्तान के मीडिया में रिपोर्ट किया गया है कि पाकिस्तानी मीडिया और साथ साथ इंटरनेशनल मीडिया को भी जो है वो आज़ाद कश्मीर का विजिट इसीलिए करवाया गया है ताकि वो देख सकें कि देख लो यहाँ पर कुछ नहीं है। अभी कहाँ तक पाकिस्तान की गवर्नमेंट लोगों को मुतमईन कर पाएगी, खैर ये तो आगे की बात है। लेकिन फिलहाल यही है कि मीडिया को जो है रिपोर्ट ये की गई है कि जी मीडिया को जो है वहां पर आज़ाद कश्मीर में विजिट करवाया गया है। अब इंटरनेशनल मीडिया उसके बाद क्या रिपोर्ट बनाता है, क्या बताता है, वो तो डेफिनेटली हम आपको बताते ही रहेंगे। बात करेंगे एक बार फिर हम हिंदुस्तान और पाकिस्तान की ही, और टेंशन जो है मुसलसल बनी हुई है दोनों कंट्रीज में और लग यही रहा है कि जी कब अटैक होगा और कब अटैक नहीं होगा की बातें जो है दोनों तरफ चल रही हैं। हमारी मीडिया पर भी यही बार बार बताया जा रहा है कि भारत किसी वक्त भी पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर सकता है और पाकिस्तान की तरफ से जाहिर है कि एक तैयारी जो है वो भी दिखाई जा रही है। दूसरी तरफ भारतीय मीडिया में ये बताया जा रहा है कि जी बदला तो लिया जाएगा। वो ये कह रहे हैं कि जो टेरर अटैक किया गया था कश्मीर में उसके लिए जी बदला तो लिया जाएगा, कब लिया जाएगा, किस तरीके से लिया जाएगा, इस बारे में बात नहीं की जा रही। दोनों कंट्रीज के बीच में हर तरह की इंपोर्ट एक्सपोर्ट अगर कोई छोटे स्केल के ऊपर भी थी तो उसको भी फौरी तौर पर अब बंद कर दिया गया है। कहा यही जा रहा है कि जी ना तो पाकिस्तान से कोई चीज जाएगी और ना ही अब भारत से कोई चीज इस तरफ को आएगी, जो कि पहले चाहे स्मॉल स्केल के ऊपर लेकिन ये सिलसिला चल रहा था। वरना तो कहा तो यही जा रहा था कि जी ट्रेड जो है मुकम्मल तौर पे बंद है, लेकिन कहीं ना कहीं ये ट्रेड जो थी वो चल रही थी। और अब ये कहा गया है कि इस हादसे के बाद या इस टेरर अटैक के बाद जो है कंप्लीटली दोनों कंट्रीज के बीच में हर तरह का राब्ता ट्रेड को लेकर बंद कर दिया गया। पाकिस्तान तो खैर हमेशा से काफी टाइम से ये चाह रहा था कि ट्रेड जो है वो ओपन हो और दोनों कंट्रीज के बीच में बातचीत हो, लेकिन जाहिर है कि सिलसिला जो इस वक्त चल रहा है उसको देखते हुए हमें तो नहीं लगता कि पाकिस्तान और भारत में कोई बातचीत हो सकेगी या वो किसी सूरत में भी ट्रेड की तरफ जा सकेंगे।
पाकिस्तान ने जिस मिसाइल का एक्सपेरिमेंट किया है, जी हाँ, आप लोग जानते ही हैं कि उसका नाम है अब्दाली। जी हाँ, हम लोग अब्दाली से, गौरी, गजनवी, इन लोगों से बहुत ज्यादा इम्प्रेस हैं। तो जी बिल्कुल इसी तरीके से अब अब्दाली जो है इस मिसाइल का नाम है और इस मिसाइल का एक्सपेरिमेंट किया गया है। लेकिन बहरहाल अच्छा तो नहीं लगता हमें। हम तो यही चाहते थे कि कहीं ना कहीं बातचीत हो, कहीं ना कहीं थोड़े टर्म्स बेहतर हो, लेकिन वो फिलहाल होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। जाहिर है उसमें कई चीजें जो है वो पाकिस्तान को भी यकीनन देखनी चाहिए और देखने की जरूरत है। बात करेंगे हम टीवी एक्ट्रेस हानिया आमिर की, जो कि पाकिस्तानी टीवी एक्ट्रेस है। उनकी जी बार बार ये बताया जा रहा है कि उनकी जो फेक आईडीज बना रखी हैं लोगों ने, बहुत सी फेक आईडीज जो हैं वो आपको ट्विटर पे और सोशल मीडिया पर दिखाई देती हैं, जो कि उन लोगों की होती हैं जिनको कि थोड़ा बहुत लोग जानते हैं। खैर इनको तो बहुत लोग जानते हैं, यहाँ तक कि मेरी तक कई फेक आईडीज लोगों ने बना रखी हैं और कई फेक आईडीज को इस्तेमाल करके और मेरा नाम भी लगाते हैं, जबकि मैं तो खैर इतनी फेमस भी नहीं हूँ। हानिया आमिर जो है उनको एक दुनिया जानती है, टीवी एक्ट्रेस हैं, पूरी दुनिया में पहचानी जाती हैं। इनकी फेक आईडी बनाकर और तरह तरह की स्टेटमेंट्स जो है वो लगाई जा रही हैं और उसको लेकर भारतीय मीडिया जो है डिस्कस भी कर रहा है। और कई जो टीवी चैनल्स हैं उन्होंने वैसे ये भी बताया है और ये बात क्लियर की है कि ये स्टेटमेंट्स हानिया आमिर की नहीं है, बल्कि ये स्टेटमेंट्स जो आ रही हैं इंडिया पाकिस्तान को लेकर वो जी फेक आईडी से की गई हैं। वैसे तो सोशल मीडिया एक बहुत अच्छी जगह है। मुझे खुद सोशल मीडिया बहुत पसंद है। हमें वहां पर बहुत अच्छा लगता है जब आप लोगों से कनेक्ट होते हैं, चाहे वो आपकी कंट्री में रहते हो ना रहते हो, फिर भी आपकी दोस्तियां हो जाती हैं। लेकिन सोशल मीडिया इस तरीके से बहुत खतरनाक भी है कि लोगों के नाम पर जो है वो फेक आईडीज बनाई जाती है, लोगों के नाम से कुछ भी लिखा जाता है और उसके बाद कह दिया जाता है कि जी ये फलाने ने लिखा है या ये धमाके ने लिखा है। और ऐसे इस किस्म के जहनी मरीज आपको हर जगह मिलेंगे। पाकिस्तान में भी कई ऐसे लोग हैं जो कि मेरा ख्याल है कि जिनको बेचारों को ट्रीटमेंट की जरूरत है और वो फेक आईडीज बनाकर कमेंट करते हैं और उसके बाद उस कमेंट के ऊपर अपनी ओरिजिनल आईडी से जाकर किसी का भी नाम लगा देते हैं। और इस किस्म के लोग भी हैं जो कि हानिया आमिर या और कोई ऐसी पर्सनालिटी जिसको के लोग जानते हैं, उनकी आईडीज बनाकर और तरह तरह की स्टेटमेंट्स दिया करते हैं। अब आप ये सोच लीजिए कि कितने खाली लोग हैं, मतलब इनके पास कुछ करने को नहीं है, यानी बिल्कुल खाली बैठे हुए हैं, जॉबलेस हैं और इनका काम सिर्फ ये है कि ये दूसरे लोगों को जो है वो जाकर उल्टा सुल्टा बोले। आज आप जानते हैं कि कई बल्कि पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके के ट्विटर अकाउंट जो है वो भारत में इस वक्त नहीं देखे जा पा रहे। जाहिर है कि गवर्नमेंट जो है वो कई स्टेप ले रही है और उसकी रीजन यही है कि दोनों कंट्रीज में टेंशन बनी हुई है। उसकी जरूरी नहीं है कि जिनके अकाउंट को ब्लॉक किया गया है वो कोई एंटी इंडिया बात करते हो या एंटी नेशनल बात करते हो, कोई इस तरह की बात करते हो, लेकिन फिर भी उनके अकाउंट्स को जो है वो ब्लॉक किया गया है। अब यहाँ पे जो लोग बैठे हुए हैं, वैसे होना तो ये चाहिए कि जिनके अकाउंट पाकिस्तान में ब्लॉक कर दिए गए हैं यानी कि भारत के लिए, तो भारत से वहां उनके अकाउंट पे कोई भी किस्म का कमेंट ना आ सके, क्योंकि जाहिर है जब अब ब्लॉक है तो आप किस तरह से देखेंगे कि किसी ने क्या लिखा है, किसी ने क्या पोस्ट की है, क्या कमेंट किया है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए जो जहनी मरीज हैं, जो हर जगह हैं, चाहे वो कोई सी भी सिटी ले लीजिए, चाहे लाहौर ले लीजिए, चाहे इस्लामाबाद, कराची, कहीं या किसी भी दूसरे सिटी में बैठे हुए, और वो वहां पर फेक आईडीज, इंडियन फेक आईडीज बना के, मतलब इंडियन नाम के साथ फेक आईडीज उनके पास हैं, वो बनाकर या पहले से हैं जो भी कह लीजिए, और जाकर उन लोगों के ऊपर कमेंट कर रहे हैं जिनके के अकाउंट जो है वो भारत में ब्लॉक है। मेरे अकाउंट के ऊपर भी कई लोगों ने आके कमेंट किया तो मैंने कहा भैया ये तो बंद है, इसका मतलब है कि ये कोई पाकिस्तान से ही कर रहा है। इतने जहरीले लोग आपको मिलेंगे कभी कभी कि आपको पता चलेगा कि ये बीच में पड़ के कई लोगों के बीच के अंदर जो है वो झगड़े करवाते हैं, कई लोगों के बीच में जैसे कह लीजिए दरार सी पैदा करते हैं और उसके बाद अपने आप को जो है वो बड़ा नेक और बड़ा ऐसा बताते हैं कि जी हम तो जी बड़ी नमाजें पढ़ते हैं। मैं कहती हूँ अगर खुदा इन लोगों को देखे तो शायद इनकी नमाज रोजे इनके मुंह पे रख के मारे कि दफा हो जाओ यहाँ से, जिस तरीके के तुम लोग जहरीले लोग हो, तुम्हारी रोजे नमाजें मुझे नहीं चाहिए। लेकिन हाँ ये है कि बस वो हरकतें कर रहे हैं, साइको हैं, तो क्या किया जा सकता है। लेकिन बहरहाल हानिया आमिर की भी जो है वो फेक आईडी बनाकर और कई लोगों ने जो है वो उसके तरह तरह के कमेंट्स जो है वो लिखे गए। लेकिन आज इंडियन मीडिया पे कई चैनल्स पे जहां मैं थी वहां पे बात की जा रही थी और ये भी बताया जा रहा था कि उनकी कई आईडीज ऐसी भी हैं जो पाकिस्तान से फेक बनाई गई है और कई फेक आईडीज ऐसी भी हैं जो भारत से भी बनाई गई है। मतलब इंडिया में भी इतने खाली लोग बैठे हुए कि वहां भी कुछ लोग ऐसे हैं जो फेक आईडीज बनाकर और लोगों के नाम से जो है कमेंट्स कर रहे हैं। तो बहरहाल मेरा ख्याल ऐसा होना नहीं चाहिए। इसी वजह से जो है वो सोशल मीडिया जो है वो कभी कभी जो है
کافی حد تک جو ہے لوگوں کے لیے ٹینشن کا باعث بھی بن جاتا ہے. لیکن خیر جو لوگ ادھر کام کرتے ہیں یا جن لوگوں کو وہاں پر جو ہے نیوز لینے میں یا بات کرنے میں پسند ہے تو وہ خیر ان تمام چیزوں کو برداشت بھی کر لیتے ہیں, اور اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چوائس بھی نہیں ہے, اس لیے کہ جو لوگ اس قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں آپ کے نام لے کر اور دوسری چیزوں کے ساتھ آپ کا نام جوڑ رہے ہیں, تو ظاہر ہے کہ ایسے لوگوں کا کوئی علاج تو ہے نہیں. ان کو مطلب ان کو اوپر والے نے صحیح نہیں کیا تو ان کو ہم کیا صحیح کریں گے. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ ایسے لوگ ایکسپوز ہو جاتے ہیں, ایسے لوگوں کا پتہ ضرور لگ جاتا ہے کہ یہ کون ہے, کس لوکیشن پر ہیں اور کہاں ہیں, انڈیا میں ہیں کہ پاکستان میں ہیں اور کون ہے, اس کا پتہ لگ جاتا ہے. لیکن ان کو جو ہے وہ میرے خیال ہے شرم ورم ان لوگوں کو نہیں آتی. آج بھی پاکستان سے فیک آئی ڈی بنا کر اور مجھے میرے اکاؤنٹ پہ, میرے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ لکھا گیا کہ یہ تو بھوکی مرے گی. وہ بھائی بھوکی میں مروں گی, تم کیوں پریشان ہو رہے ہو, بھوکا مرنے دو مجھے, تمہیں مجھے آ کے کیا لکھ رہے ہو. تو وہ جو ہے فیک آئی ڈی پاکستان سے بنائی گئی تھی, اور وہ فیک آئی ڈی کہاں سے بنائی گئی تھی پاکستان میں اس کا بھی مجھے بہت اچھے سے اندازہ ہے. اور اس کے بعد وہاں پر آ کے اور انتہائی ولگر قسم کی چیزیں لکھی گئیں, اور ساتھ یہ بھی لکھا گیا کہ یہ بھوکی مرے گی. تو بھائی میں بھوکی مروں گی نا, تمہیں کس بات کی پریشانی ہے, تم جاؤ اپنی, تمہیں تو خود ویسے ہی بھیک مانگنے کی عادت ہے, تم نے تو کئی بار مجھ سے بھی بھیک مانگی ہے, تو تم جاؤ بھیک مانگ کے اور اپنا کھاؤ, مجھے کیا بتایا جا رہا ہے کہ میں بھیک مانگوں گی. تو یہ اس قسم کی چیزیں جو ہیں جی وہ بھی سوشل میڈیا کے اوپر چل رہی ہیں, اور لوگ جو ہیں وہ یہ سارے کام جو ہے وہ کرتے جا رہے ہیں. لیکن خیر کیا کیا جائے, لیکن لوگوں کا کوئی علاج تو ہے نہیں. بہرحال ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم بات کریں گے ایک بار پھر پاکستان کی اور پاکستان کے ٹی وی چینل کی. ہمارے یہاں جی آج میں نے بڑی عجیب سی باتیں کی, ویسے مجھے اتنا حیران تو ہونا چاہیے نہیں, اس لیے کہ ہمارے یہاں اس چینل کے اوپر جو ہے وہ احسان اللہ احسان کا انٹرویو بھی جو ہے وہ ہم نے دیکھا تھا. اور احسان اللہ احسان آپ جانتے ہیں کہ وہی آدمی ہے جس نے آرمی پبلک اسکول کے اوپر اٹیک کیا تھا, اور اس کا انٹرویو بنایا تھا سلیم صافی صاحب نے جیو ٹی وی کے لیے. بالکل وہی سلیم صافی صاحب آج ایک بار پھر مجھے نظر آئے, اور ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا پنو, یہی نام ہے نا اس کا, ہاں جی پنو. تو جی کیونکہ میں اکثر اس کا نام گڑبڑ کر جاتی ہوں, لیکن یہ کہ مجھے حیرت تو نہیں ہوئی, لیکن مجھے افسوس بہت ہوا کہ یہ پنو جو ہے اس کا انٹرویو جو ہے وہ دکھایا جا رہا تھا جیو ٹی وی کے اوپر. پورے گھنٹے تک یہ آدمی جو ہے یہ بیٹھ کر نفرتیں پھیلانے کا کام کرتا رہا. وہ نفرتیں جو ہم کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ نفرتیں جو ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کے دلوں میں ختم ہو, ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی عادت آئے, ایک دوسرے کو سہ سکیں, ایک دوسرے کی باتوں کو برداشت کریں اور پازیٹیو سوچیں. لیکن بہرحال اب اس آدمی کے ساتھ جو انٹرویو کیا گیا اس میں بار بار یہ بات بھی پوچھی گئی کہ اگر ہندوستان پاکستان کے بیچ میں لڑائی ہو جاتی ہے, ہندوستان پاکستان کے بیچ میں جنگ ہو جاتی ہے, تو جو سکھ کمیٹی ہے وہ کس کا ساتھ دے گی, کیا وہ پاکستان کا ساتھ دے گی. پنو کا کہنا تھا کہ ہاں جی پاکستان کا ساتھ دیں گے, ضرور دیں گے, اور وہ بھی اس صورت میں کہ اگر آپ ہماری خالصتان بنانے میں مدد کریں گے. پنو کا کہنا تھا کہ جی اس انٹرویو کے لنک جو ہیں وہ, یا اس کا پورا جو انٹرویو ہے اگر کوئی آپ میں سے دیکھنا چاہے تو اگر آپ یہاں یوٹیوب چل رہا ہو, جو کہ میرا خیال ہے اگر نہیں بھی چل رہا تو آپ کسی طریقے سے وہ وی پی این وغیرہ لگا کر دیکھ سکتے ہیں اس کے انٹرویو کو, کہ کتنی زہر اس آدمی نے اگلائے بیٹھ کر. اس کا کہنا تھا کہ جی پاکستان اور ہندوستان کے بیچ میں اگر کوئی لڑائی جھگڑا یا جنگ ہوئی تو جی ہاں بالکل سکھ جو ہیں وہ پاکستان کا ساتھ دیں گے, اس کے لیے آپ کو خالصتان کا, ہمارے لیے خالصتان کا کے لیے ہمارا ساتھ دینا پڑے گا, تب ہم آپ کا ساتھ دیں گے. اس کے ساتھ اس کا کہنا تھا کہ بھارت کے 7 ٹکڑے ہوں گے. جی ہاں بھارت کے 7 ٹکڑے ہوں گے, یہ اس آدمی کا کہنا تھا. اور سلیم صافی صاحب جو ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں, اینکر ہیں, اور وہ یہ سب کچھ سنتے رہے. ویسے سلیم صافی صاحب مجھے امید تو نہیں تھی کہ آپ اس قسم کا انٹرویو بھی بنائیں گے. خیر آپ نے تو احسان اللہ احسان کا انٹرویو بھی لے لیا تھا, تو یہ پنو کیا چیز ہے. احسان اللہ احسان وہی جس نے آرمی پبلک اسکول کے اوپر اٹیک کیا تھا, اور اس کے بعد آپ لوگ جانتے ہی ہیں کیا کچھ ہوا, اس کے بعد اس کو بھگا دیا گیا. لیکن اب وہی سلیم صافی صاحب جو ہیں وہ ہمیں پنو کے ساتھ دکھائی دیے, اور انتہائی زہریلا, انتہائی بکواس قسم کی باتیں یہ آدمی کر رہا تھا بیٹھ کر, جو کہ مجھے تو کم سے کم اچھی نہیں لگی. اگر کسی اور کو پسند آئی ہو یا کسی کو بڑا مزہ آیا ہو تو میرا خیال ہے کہ ان کو فوری طور پہ اپنے دماغ کا علاج کروانا چاہیے, اس لیے کہ آپ اتنی نفرت اور اتنا زہر جو ہے اس کو آپ پسند کیسے کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال پنو کا انٹرویو جو ہے وہ پاکستان کے ٹاپ چینل کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں, اور یہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ دنیا میں جس آدمی کو ٹیررسٹ مانا جاتا ہے, کہا جاتا ہے, ہم اس کو انٹرویو ٹی وی پر دکھا رہے ہیں. اس سے پہلے احسان اللہ احسان کا بھی بنا چکے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ حافظ سعید ہو, چاہے مسعود اظہر ہو, چاہے اسی طرح کے اور دوسرے انمول رتن ہو, وہ پاکستان میں پائے جاتے ہیں اور ہم انہیں کچھ نہیں کہتے. ہم انہیں بڑا سنبھال کے رکھتے ہیں, ہم انہیں بچاتے ہیں. اور اگر ہمیں یہ خبر مل جائے
کہ کوئی اس کے اوپر اٹیک کر سکتا ہے اور ان کو کہہ لیجئے کہ ان کو تھینک یو ہو سکتے ہیں یہ، تو اس کے ساتھ ہی ہم فوراً ہی ایکشن میں آ جاتے ہیں اور ہم کہتے ہیں نہیں نہیں جی ان کو تو پوری طریقے سے سیکیورٹی دی جائے تاکہ ان کا کوئی نقصان نہ ہو۔ اس کے بعد اگر بھارت ہمیں کہتا ہے کہ جی ہم پاکستان سے بات کرنے کو تیار نہیں ہیں، آپ ٹیررزم کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو تب ہمیں بالکل شرم نہیں آتی۔ ہم بار بار کہتے ہیں جی بھارت جو ہے وہ بلوچستان کے سلسلے میں بلوچستان کے لوگ جو الگ ہونا چاہتے ہیں پاکستان سے، ان کا ساتھ دے رہا ہے اور ان کے ساتھ کھڑا ہے اور یہ ان کو ہتھیار دے رہا ہے، ان کو پیسے، جو بھی ہم الزام لگاتے ہیں، اور اس کے بعد ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہم دوسرے کی کنٹری میں خالستان کو لے کر کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، کیوں ہم اپنے آپ کو اس طرح کی باتوں سے، اس طرح کی چیزوں سے الگ نہیں کر پا رہے۔ مطلب ہر جگہ پر کیوں ہمیں ایسا لگتا ہے کہ خالستان کا جو بھی ایشو ہے وہ بھارت جانے اور وہ لوگ جانے جو خالستان کو لے کر چل رہے ہیں یا خالستان بنانے کے چکروں میں پاکستان اس کے بیچ میں اپنی ٹانگ کیوں اڑاتا ہے۔ پاکستان کسی کے ساتھ اگر کوئی مسئلہ ہو رہا ہے، کوئی ایشو بنا ہوا ہے، کوئی پرابلم ہے، پاکستان اس میں اپنا حصہ کیوں ڈالتا ہے۔ مجھے اس بات پر شدید اعتراض ہے اپنی گورنمنٹ سے، اپنی اسٹیٹ سے، کہ بھائی آپ کیوں ایسے لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں۔ تو پھر اس کے بعد اگر وہاں سے اٹھ کر کوئی یہ بول دے کہ ہاں جی پاکستان کے بھی ہم اتنے ٹکڑے کر دیں گے، اتنے ٹکڑے کر دیں گے، کئی لوگ ہم نے دیکھا سوشل میڈیا کے اوپر بھی جو کہ بھارت سے ہیں اور وہ اس قسم کی باتیں جب کرتے ہیں یا وہ کہتے ہیں کہ جی ہم بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم بلوچستان میں کو الگ کرا دیں گے یا کچھ کر دیں گے، تب تو آپ کو بہت تکلیف ہوتی ہے، تب تو آپ بڑی چیخیں نکل جاتی ہیں آپ کی، آپ بڑی ہائے ہائے مچانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو بھائی اگر آپ دوسرے کی کنٹری میں جا کر خالستان بنوائیں گے تو دوسرا بھی تو نکل کر آپ کے بلوچستان کو الگ کرے گا، لیکن یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آتی۔ ہمیں اپنی ہر حرکت ٹھیک لگتی ہے اور دوسرا جو کرتا ہے وہ ہمیں غلط لگتا ہے۔ ہم اپنے کام سے کام نہیں رکھ سکتے، یہی پرابلم ہمارے نہ صرف ہماری اسٹیٹ کے اندر ہے بلکہ ہمارے تقریباً ہر چلتے پھرتے پاکستانی کے اندر ہے۔ یعنی کہ آپ اپنا کام نہیں کریں گے، آپ نے اپنے آپ کو امپروو نہیں کرنا ہے، اپنی چیزوں کے اوپر دھیان نہیں دینا ہے، اس کی وجہ صرف بیٹھ کر دوسرے کی لیگ پولنگ کرنی ہے، صرف بیٹھ کر یہ سوچنا ہے کہ دوسرے کا نقصان میں کیسے کر دوں۔ اس وقت پاکستان کے یوٹیوب چینلز بند ہو جانے سے، پاکستان کے ایکس اکاؤنٹ بند ہو جانے سے، جتنی لوگ پارٹی کر رہے ہیں، میرا خیال ہے ان کی کہیں نہ کہیں ان کے پیرنٹس نے یہ غلطی کر دی کہ ان کی تربیت ٹھیک نہیں کی ہے۔ اس لیے کہ آپ کسی کے بھی پرابلم میں یا کسی کے ساتھ بھی ایسا ہونے پر اگر آپ پارٹی کرتے ہیں، اگر آپ خوشیاں مناتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یقیناً آپ کو صحیح تربیت آپ کے ماں باپ نہیں دے پائے ہیں، اس لیے کہ کوئی نارمل انسان اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتا۔ ہندوستان کی تو چھوڑیے، ہندوستان میں تو ہو سکتا ہے کہ جی پاکستان کے خلاف غصہ ہے، پاکستان کے خلاف نفرت ہے، یا کہہ لیجئے کہ ناراضگی ہے، تو وہ لوگ ایسا کر رہے ہیں۔ آپ کو تو پاکستان میں بھی ایسے لوگ مل جائیں گے جو کسی کی بھی اگر کسی کے ساتھ برا ہوتا ہے تو ان کے یہاں پارٹی ہوتی ہے اور وہ ناچے ناچے پھر رہے ہوتے ہیں، اور ایسے لوگ جو ہیں وہ کئی بار آپ کے ساتھ بات چیت کر کے اور آپ کے ساتھ بڑی ہمدردی جتا کر اور بڑی دوستی یاری دکھانے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ وہ دراصل آپ کے دشمنی ہوتے ہیں، ان سے دور ہی رہنا چاہیے۔ لیکن خیر یہ بات تو خیر ہم بعد میں کبھی کرتے رہیں گے، لیکن بہرحال اس وقت پاکستان اور ہندوستان کے بیچ میں جو کچھ چل رہا ہے اس کو دیکھ کر لگ یہی رہا ہے کہ حالات کافی زیادہ ٹینس ہیں، اور لگ یہی رہا ہے کہ ایک دو دن میں شاید پاکستان میں جو بتایا جا رہا ہے وہ یہ کہ شاید ایک دو دن میں جو ہے بھارت کسی قسم کا ایکشن جو ہے وہ کر سکتا ہے۔ پاکستان کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے ہم پوری طریقے سے تیار ہیں اس ایکشن کو روکنے کے لیے، یا جو بھی اٹیک کیا جائے گا اس سے نمٹنے کے لیے۔ لیکن کیا پاکستان یہ کر پائے گا؟ پاکستان آلریڈی بلوچستان میں اور اس کے ساتھ ساتھ کے پی کے میں بھی ایک طرح کی پرابلمز جو ہے وہ فیس کر رہا ہے۔ کیا ایک تیسرا فرنٹ بھارت، کیا ادھر سے بھی اگر اٹیک ہوا تو کیا پاکستان کے فورسز اس کو سنبھال پائیں گے؟ اس لیے کہ ظاہر فورسز کی جو تعداد ہے اس کے حساب سے اگر آپ 3 جگہ پہ ڈیوائیڈ کر دیں گے کہ ایک طرف بلوچستان ہے، دوسری طرف کے پی کے ہے جہاں سے ٹی ٹی پی کے اٹیک چل رہے ہیں، اور تیسری طرف سے بھارت، اگر بھارت کی طرف سے بھی اٹیک ہوتا ہے تو کیا پاکستان کی فورسز ان کو سنبھال پائیں گی؟ یہ خیر ایک بہت بڑا سوال ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ ایسا بھی لگتا ہے کہ لوگوں کی اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کی جو کوشش کی گئی تھی اس میں کامیابی ہو گئی ہے۔ یعنی اس وقت لوگ نہ تو ڈاکٹر مارنگ بلوچ کو پوچھ رہے ہیں، نہ بلوچستان کا نام لے رہے ہیں، نہ کے پی کے کی کوئی بات کر رہے ہیں، اور نہ ہی دوسرے پرابلم جو پاکستان کے اندر چل رہے ہیں نہ ہی ان کی بات کی جا رہی ہے۔ صرف یہی ہو رہا ہے بھارت کب اٹیک کر سکتا ہے، بھارت کیا نقصان کر سکتا ہے، اور پورے ٹائم جو ہے یہاں سے وہاں تک یہی باتیں کی جا رہی ہیں کہ جی کوئی سامان گھر میں رکھ لیجئے، کچھ پانی رکھ لیجئے، کچھ کھانے کا رکھ لیجئے، بھارت کبھی بھی اٹیک کر سکتا ہے اور بھارت ہمیں یہ کر دے گا وہ کر دے گا۔ یعنی کہ اس وقت جو اصل ایشوز تھے پاکستان کے، ان کے اوپر سے پبلک کی جو اٹینشن ہے وہ ڈائیورٹ کروا دی گئی ہے، بہت سکسیسفلی ڈائیورٹ کروا دی گئی ہے۔ تو اب مجھے نہیں معلوم کہ اس لڑائی جھگڑے سے کس کا نقصان
اور کس کا فائدہ ہونے والا ہے. یہ بات یقیناً ان لوگوں کو سوچنی چاہیے جو تھوڑی بہت عقل رکھتے ہیں. میرے پاس تو خیر نہیں ہے. تو بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں. آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو.